السلام علیکم پروگرام روہی ایکسکلوسیو دے نال میں ہاں تو میزبان اعتزاز نقی اور اج اسا گفتگو کرے سوں بجٹ 2010-11 دے اوتے کتنی حد تک غریب آدمی کو کمپنسیٹ کیتا بن سکسی دے وچ کتنی حد تک غریب آدمی کو دے حقوق مل سکسن مہنگائی غربت اور بے روزگاری دے اوتے اے بجٹ کئی حد تک اوور کم کر سکسی اور کتنے حد تک او معاملات جڑے کہ گزشتہ بجٹ 2009-10 دے وچ وی ہیں اور 11 دے وچ کیا او چیزاں رپیٹ تھی سکدن یا کئی حد تک اے توقع کیتی بن سکدی ہے کہ جڑے عوامی خدشات ہن وقت یا جڑے مطالبات ہیں حکومت تو انہیں کو کئی حد تک پورا کیتا بن سکدے اے بجٹ عوام کو کیا دیندا ہوا نظر آندا پے اور ان دے وچ کیا ہرڈلز ہیں اگر کوئی مشکلات ہیں تا او کو کیویں بہتر انداز دے وچ حل کیتا بن سکدے یہ حوالے دے نال گفتگو کرن کیتے سر نال اسٹوڈیو دے وچ موجود ہیں سابق سینئر جوائنٹ سیکرٹری جناب فاروق گیلانی صاحب ویلکم سر بہت بہت شکریہ سر تشریف کہنا اور ان دے نال تشریف فرما ہیں جناب سابق وزیر مملکت برائے خزانہ جناب عمر ایوب صاحب سر ویلکم ٹو آر اسٹوڈیو ابتدا کرتے ہیں گفتگو کی اسی بات سے ہی کہ بجٹ 2010-11 کیا دے گا عوام کو بجٹ 2010-11 تو ظاہر ہے اسی قسم کی مشکلات اور اسی قسم کے مصائب جو ہیں وہ لوگوں کو دے گا جس طرح کے پہلے بجٹ دیتے رہے ہیں کیونکہ میں تو آنے والے دنوں میں یہ نہیں دیکھتا کہ اس کے اندر کوئی میریکل یا اس میں کوئی معجزے جو ہیں وہ چھپائے ہوئے ہیں پریزنٹ گورنمنٹ جو ہے اس کے پاس کوئی بہت زیادہ ایسی چیزیں نہیں ہیں لوگوں کو دینے کے لیے جس کے نتیجے میں یہاں پہ شام صبح اگر یہاں پر تاریکی ہے تو شام کو روشنی ہو جائے گی ایسا امکان نہیں ہے خاص طور پہ اس وقت جبکہ ہم قرضوں کی ایک بھنور میں ڈوبتے چلے جا رہے ہیں آئی ایم ایف کی کنڈیشنالٹیز جو ہیں وہ ہمارے اوپر طاری کی جا رہی ہیں اور اس وقت کیفیت یہ ہے کہ ہمیں دوسرا ٹرانش لینے کے لیے دوسری قسط لینے کے لیے ان کی بہت سارے جاؤ بے جا مطالبات ماننے پڑ رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ اگلے بجٹ میں کوئی بہت زیادہ اچھی چیزیں یا اچھی خبریں لوگوں کے لیے موجود ہیں لیکن اتنا میں ضرور کہہ سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ جس بات کا بہت زیادہ ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے ویٹ ویلیو ایڈڈ ٹیکس اس کی نہیں سمجھ آئی کہ اس کو کیوں داخل کیا گیا اور اس کو کیوں اپنے ایجنڈے کا حصہ بنایا گیا ہے ہمارے پاس ایک ایسی ریجیم موجود ہے آلریڈی جس کو ہم جی ایس ٹی کہتے ہیں جنرل سیلز ٹیکس وہ جو کہ پہلے 12% سے شروع ہوا پھر 14%, 15% اور 16% تک پہنچ چکا ہے اس کی موجودگی میں یہ نیا ٹیکس اس کی ضرورت کیا تھی کیونکہ جنرل سیلز ٹیکس کے اندر بھی ہم نے یہ کیا کہ پہلے ایک خاص لیول پر اس کی امپلیمنٹیشن رکھی اس کا نفاذ رکھا صحیح. پھر آہستہ آہستہ اس کو بڑھایا اس کی بیس کو بڑھایا تاکہ مزید یافت جو ہے وہ ہو سکے مزید پیسے لیے جا سکیں یہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس میں اگر انہوں نے کرنا تھا لوگوں کو خوف زدہ ان لوگوں کو زیر بار لانا تھا تو اس کو چاہیے تھا کہ دو چار چیزیں جن کے وہ سمجھتے تھے کہ یہ ابھی تک ٹیکسیبل انکم میں نہیں آئی ہیں مثلا سروسز ہیں ان کو اس کے مطابق جی ایس ٹی کے اندر لے آتے لیکن یہاں پر ایک دراصل ایک ڈپلیکیٹنگ ایفرٹ ہے جو ہمیشہ رہتی ہے اس کی وجہ صرف اس واسطے ہے کہ ہماری جو ریونیو ریسیو کرنے کی مشینری ہے اس کے اندر سوراخ اتنے زیادہ ہیں کہ آپ جتنے بھی ٹیکس لگاتے چلے جائیں آپ آخر کار آپ کے پاس وہی ہوتا ہے کہ آپ قرضوں کے بغیر صحیح بالکل صحیح یہ اتنے زیادہ سوراخ جو ہیں ایکسپنسز کے حوالے سے اور پھر اس کے ریونیو کے حوالے سے جو آپ نے بات کی یہ بڑی اہم بات کی جناب اس طرح سے یہ کہہ رہے ہیں گرانی صاحب عمر ایوب صاحب آپ بھی گزشتہ دور حکومت میں حکومت کا حصہ رہے اور اس وقت کی حکومت جو یہ کہہ رہی ہے کہ ہمارے لیے یہ تقریباً تیسرا بجٹ دینے جا رہی ہے اور اس کی سب سے بڑی وجہ گزشتہ دور حکومت کی وہ خامیاں تھیں جس کی وجہ سے معیشت کی طرف توجہ نہیں دی گئی انڈسٹری کو بڑھایا نہیں گیا اور اس کی وجہ سے ریونیو جنریشن جو تھی وہ کم ہو گئی اور وہ ایک بڑی وجہ ہے کہ ہم ابھی تک اس کو سنبھال نہیں رہے کیوں کیا ایسا گزشتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم خیال سب سے پہلی بات تو یہ الزام لگانا یہ بیوقوفی ہوگی کیونکہ ان کو یاد رہے کہ 1999 تک آپ کا جو ٹوٹل ریونیو بیس تھا وہ تقریباً 400 ارب تھا ہمارے دوران پچھلے تقریباً 10 سال میں اس کو 1600 ارب سے بھی تجاوز کیا ایک چیز دوسری چیز حقیقت آپ یہ بھی دیکھیں کہ انویسٹمنٹ بھی پاکستان میں آئی گروتھ بھی رہی ہے پاکستان کے گلوبل ڈپازیٹری ریسیٹس جو ہیں وہ فلوٹ ہوئے اور 30 سال کا پاکستان کا بانڈ بھی فلوٹ ہوا جو کہ ایک کاغذ ہوتا ہے اور پاکستان کی مجموعی طور پہ پرفارمنس کے اوپر بین الاقوامی منڈی کے عام باہر نجی منڈی میں جا کے لوگ اس میں انویسٹ کرتے ہیں اور وہاں پہ بہت تجربہ کار اور بہت مطلب پروفیشنل لوگ جو ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ساری چیزوں کو تو انہوں نے انویسٹمنٹ کی تو میرا خیال ہے ان کا یہ الزام جو ہے وہ میرٹ مطلب اس پہ بات بھی نہیں کرنی چاہیے دوسری چیز یہ ہے